ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. وقال عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قابل احترام بزرگوں، بھائیوں، عزیز ساتھیوں، اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان اور کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں دین کی دولت سے نوازا ہے اور ہدایت عطا فرمائی ہے. ہدایت کا مل جانا یہ صرف اور صرف اللہ کی طرف سے ہے، اور ہدایت کا مل جانا یہ اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے. ان تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها، اللہ کے احسانات، اللہ کے انعامات ہر لمحے جو بندے کی طرف ہیں، پوری انسانیت مل کر ان احسانات کو، ان انعامات کو شمار نہیں کر سکتی. ساری انسانیت مل جائے، جتنے زمین پر درخت ہیں سارے قلم ہو، جتنے سمندر ہیں مزید سات سمندر سیاہی ہو، قلم سوکھ جائیں گے، قدم گھس جائیں گے، روشنائی ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کے کلمے کو، اللہ کی بڑائی کو، اللہ کے احسانات کو کوئی طاقت لکھ نہیں سکتی. لو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. لما محترم دوستو بزرگو، محض کھانے پینے کو عمدہ کپڑا مل جانا، اچھے سے اچھا کھانا مل جانا، اس کو اللہ کی نعمت شمار کرنا. دیکھو، اللہ کی نعمت کے دو قسمیں ہیں. ایک اللہ کی وہ نعمت ہے جو عام ہے، کھانے کی، پینے کی، پہننے اوڑھنے کی، اچھے سے اچھے معاش، زندگی کو بہتر سے بہتر طریقے پر گزارنے کی جو اللہ کی یہ نعمت ہے، کہ اللہ نے اپنے دشمن کو بھی دی ہے، اپنے نہ ماننے والوں کو بھی دی ہے. اگر ایمان والا اللہ کی ایک ایسی نعمت سے فخر کرے، صرف اللہ کی ایک ایسی نعمت سے فخر کرے اور اسی کو اللہ کا سب سے بڑا احسان سمجھے جو اللہ نے اپنے غیر کو بھی دی ہے، تو میرے محترم دوست بزرگوں، سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ یوں فرماتے ہیں: جو شخص صرف اللہ کی نعمت کھانے پینے کو، اوڑھنے دھونے کو سمجھ لے، تو اس کے لیے یوں فرمایا: نقص عقله وقرب عذابه، اس کی عقل تو جاتی رہی اور اس کے عذاب کا وقت قریب آ گیا. جو کیا سمجھے کہ اللہ نے اچھا کھانا دیا، اچھا پینا دیا، اچھا اوڑھنا دیا؟ نہیں میرے محسن دوستو بزرگو، اللہ کی سب سے بڑی نعمت، اللہ کا سب سے بڑا احسان وہ اللہ کا دین ہے جو اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہے، کہ اللہ نے مسلمان بنایا، یہ سب سے بڑا احسان ہے. یہ منون علیک ان اسلمو، کیا آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا احسان نہیں ہے بلکہ اللہ کا احسان ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اس امت کے پہلے شخص سے آخری شخص تک جتنے اللہ والے، بڑے بڑے خطب و ابدال، انبیاء،
صالحین صدیقین سارے کے سارے سب کو اللہ رب العزت جہنم میں ڈال لے. کوئی شخص کوئی جان کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو اللہ سے کیوں پوچھے اللہ ایسا کیوں کیا, یہ سب تو آپ کے ماننے والے تھے. اور جتنے فاسق اور فاجر دنیا میں ہیں سب کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کر دے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اس لیے کہ ہدایت, یہ ہدایت اللہ کے خزانے سے ملتی ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی ہدایت کی طاقت نہیں ہے کوئی ہو. اللہ کے علاوہ جتنی مخلوق ہے سب ہدایت کی محتاج ہے. یہ بڑے بڑے قصے ہیں. ایک عجیب قصہ ہے, بلال رضی اللہ تعالی عنہ مسجد حرام میں کعبے کے سائے میں بیٹھے ہوئے تھے. دیکھو عجیب قصہ ہے سنو. اور مسکرا رہے تھے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تو دیکھا بلال بیٹھے ہوئے مسکرا رہے ہیں. بلال کیوں مسکرا رہے ہو, کیا وجہ ہے مسکرانے کی؟ یا رسول اللہ ہم نہیں بتائیں گے. نہیں بلال بتاؤ کیوں مسکرا رہے تھے, کیا وجہ ہے؟ نہیں رسول اللہ ہم نہیں بتائیں گے, ہم نہیں بتائیں گے تم مسکرا رہے تھے. بلال تمہیں اللہ کا واسطہ ہے, بتاؤ کیوں مسکرا رہے ہو؟ یا رسول اللہ میں یہ بات سوچ رہا تھا کہ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ ہدایت کے فیصلے, ہدایت کا خزانہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. اگر ہدایت آپ کے ہاتھ میں ہوتی تو ہم جیسے کالے حبشیوں کو کون پوچھتا, ہم جیسے کالے حبشیوں کو کون پوچھتا؟ یہ تو اللہ کی ہدایت ہے, اللہ کے خزانے سے ملی ہے. دنیا کے جس کونے میں, مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک, اندھیروں میں, پہاڑ کی بلندی پر, جہاں جس کونے میں جو بندہ جس لمحے اللہ سے جو مانگ رہا ہے, اللہ ہر لمحے سن کر اس کو عطا کرنے والے ہیں. اس لیے فرمایا کرتے تھے کہ سارے کے سارے اللہ والے, سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات, قیامت تک کی زندگی ہو, ہر شخص کی اپنی محنت ہو, ایک شخص کو ہدایت پر لے کے آنے کی ایڑی چھوٹی کا زور لگانے, اللہ اس کی قسمت میں ہدایت کو نہ لکھے کبھی ہدایت نہیں لکھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ ہے, جب لا کلمہ آپ نہیں ہے تو دنیا نہیں ہے, آپ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. ساری زندگی کی کوشش اس بات کی کہ میرے چچا جان, اے عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ نقاتلک بها عند اللہ, اے چچا جان ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کے لیے, ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کے لیے. نہیں انک لا تهدی من احببت, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جس کو چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے, ہمارے خزانے کی چیز ہے جس کو ہم چاہیں دیں. تو میرے محترم دوستو بزرگو یہ ہے کہ سب سے بڑا احسان اللہ کا کہ اللہ نے ایمان والا بنایا, سب سے بڑا احسان اللہ کا کہ ساری نعمتیں اس کے اوپر ہیں. ایمان کے ساتھ اللہ کی رضامندی کے ساتھ جو چیز ہے وہ اللہ کا احسان ہے. ہاں ورنہ مال کا اسباب کا ہونا بنیاد نہیں ہے کہ مال اللہ کی ناراضگی کے ساتھ ہو, یہ کوئی بنیاد نہیں ہے. کہ قارون کے خزانے کو دیکھ کر تمنا کی یا لیتنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم, کہ کاش ہمارا بھی ایسا مال ہو, ہمارے بھی ایسا خزانہ ہو جیسا قارون کا ہے, تو بہت فضل والا ہے. لیکن علم کام آیا کہ علم سے بڑی کوئی راحت نہیں ہے اور جہالت سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے. یہ ہے علم سب سے بڑی راحت ہے کہ علم کم آیا, قال الذين اوتوا العلم, ان کے پاس علم تھا اللہ نے سمجھ لیے کیونکہ اللہ نے ہدایت دی ہے. وَإِلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا, تمہاری ہلاکت ہو ایک ایسی چیز کا سوال کرتے ہو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر اللہ نے زمین میں دکھایا تو نظر آ گیا کس میں کامیابی ہے اور کس میں ناکامی ہے. تو میرے محترم دوستو بزرگو یہ ہے, ہدایت کا مل جانا یہ کافی نہیں ہے بلکہ ہدایت کی محنت میں لگے رہنا یہ ہے. ہاں اس لیے کہ سب سے زیادہ خطرہ, حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے سب سے بڑا خطرہ ایمان والے پر ہے. خطرہ کس پر ہے؟ کہ ایماندار ہونا ہے, بے فکری کی علامت نہیں ہے کہ ایمان ہو گیا کلمہ مل گیا اب تو بے فکری ہے, فکر تو وہ کرے جو بیچارہ دور ہے. نہیں ایمان والے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر زیادہ فکر ہے, زیادہ خطرہ ہے.
حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ایمان والے پر خطرہ ہے اور کافر سے امید ہے. ایمان والے پر کیا ہے؟ خطرہ ہے اور کافر پر امید ہے. اس لیے کہ جو آزمائش آئے گی بے اعتبار ایمان کے، آزمائش آئے گی اللہ کو ایک ماننے پر، اتنا بڑا دعویٰ کہ اللہ ایک ہے، یہ آسمان اور زمین، یہ چاند اور سورج، یہ ستارے، یہ سمندر، سب اللہ چلا رہے ہیں، ایک اللہ کے نام لینے والے کے لیے چلا رہے ہیں. حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. فتنے جو آئیں گے، آزمائشیں جو آئیں گی، یہ تو ایمان والوں پر آئیں گی. تو یہ فرمایا کرتے تھے کہ ایک کافر سے امید ہے اور ایمان والے پر خطرہ ہے. عجیب بات ہے کہ ایمان والے ہیں، یہ نہیں کہ بے فکر ہیں، یہ فکر ہے کہ اللہ نہ کرے ایمان چھن نہ جائے. کہ دین کے جتنے شعبے ہیں، تجارت کا، زراعت کا، معاملات ہیں، اخلاقیات، سب میں ایمان کو سامنے رکھ کے فیصلہ کرے، یہ ایمان والا ہے. کہ ایمان والے کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا ہے، تجارت میں ایمان کا کیا تقاضا ہے، معاملات میں ایمان کا کیا تقاضا ہے، معاشرے میں ایمان کا کیا تقاضا ہے، کہ ہر لمحے پر فکر ہے، ایک ایک قدم کو اٹھانے میں اپنے ایمان کو سامنے رکھنا ہے کہ اللہ نے جو نعمت دی ہے اس کی کیا تقاضے ہیں. ہاں، کہ اپنا معاشرہ ہے، اس معاشرے میں جتنے اعمال ہیں ان سب میں ایمان کو سامنے رکھا جائے. ذاتی زندگی میں ایمان کو سامنے رکھنا، اجتماعی زندگی میں ایمان کو سامنے رکھنا. شریعت کس چیز کی اجازت دیتی ہے، کس چیز سے روکتی ہے، سب سے بڑی بات ہے. تو یہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک شخص ساری زندگی کی عبادت، ساری زندگی کے اعمال، ساری زندگی اللہ کی بڑائی کو بولا، ساری زندگی اللہ کے لیے سجدے کیے، اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑا، خوب اعمال کیے، یہاں تک کہ ایک جنت سے ایک ہاتھ دور ہوتا ہے. جنت سے کتنا دور ہوتا ہے؟ ایک ہاتھ جنت سے دور ہوتا ہے. تقدیر اس پر غالب آتی ہے، کوئی ایسی بات زبان سے نکلتی ہے، کوئی ایسا پہل کر بیٹھتا ہے کہ سیدھا جہنم میں جاتا ہے. اور حدیث پاک میں آیا ہے کہ ایک شخص اس کو فجور میں، اللہ کی نافرمانی میں، اللہ سے جنگ کرنے میں، اللہ سے لڑنے میں ساری زندگی لگا دیتا ہے، ساری زندگی اللہ کو ناراض کیا، ساری زندگی نافرمانیاں کی، اب کہاں ہے؟ جہنم سے ایک ہاتھ دور ہے. جہنم سے کتنا دور؟ جہنم سے ایک ہاتھ دور ہے. تقدیر غالب آتی ہے، کوئی ایسا خیر کا کلمہ زبان سے نکلتا ہے کہ سیدھا جنت میں جاتا ہے. اس لیے یہ ہے میرے محترم دوستوں بزرگوں، یہ صحابہ کرام نے باوجود یہ کہ ان کا ایمان پہاڑ جیسا تھا، یہ صحابہ کرام کی صفت میں ہے، ان کی صفات میں سے یہ ہے، الایمان فی قلوبہم اعظم من الجبل، کہ ہنستے بھی تھے، مذاق بھی کرتے تھے ساتھیوں سے، ساتھیوں کے ساتھ مذاق بھی کرتے تھے، بہت قصے ہیں صحابہ کے مذاق کے، سارے کام کرتے تھے، ہنستے مسکراتے تھے، لیکن الایمان فی قلوبہم اعظم من الجبل، کہ ایمان ان کے سینوں میں وہ پہاڑوں سے زیادہ ہوا کرتا تھا. یہ بنیاد ہے، یہ بنیاد ہے کہ اپنے ایمان کی ایسی محنت، ایسی محنت کہ ایمان فی قلوبہم اعظم من الجبل، پہاڑ کی طرح ایمان. کہ تمہارے ایماندار ہونے کی کیا دلیل ہے؟ ایک صحابی نے اعلان کیا یا رسول اللہ میں ایمان والا ہوں، کئی بار بہتا کہتے صبح کی یا رسول اللہ مومن حقا، جیسے ہم اور آپ کو، ہم اور آپ اعلان کرتے ہیں ایماندار ہونے کا. لیکن میرے محترم دوست بزرگوں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر یوں ارشاد فرمایا، لکل حق حقیقہ فما حقیقت ما تقول. یہ ہے، یہ ہم میں سے ہر ایک شخص سے سوال ہے، یہ سوال ان صحابی سے نہیں ہے جن سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیسے صبح کر رہے ہو، ہر ایمان والے سے یہ سوال ہے، ہر ایمان والے سے کہ تمہارے دعوے کی بنیاد کیا ہے، تمہارے دعوے کی بنیاد کیا ہے، ہر چیز کی ایک سچائی ہوتی ہے، تمہاری بات کی کیا سچائی ہے، تمہاری بات کی کیا سچائی ہے، یہ ہماری بات کی سچائی ہے کہ ساری زندگی جھوٹ بولے، ایک روپیہ کمانے کے لیے اپنے بھائی کو مارا، جھوٹ بولے، سود، اللہ سے جنگ کی، وہ کسی کو اللہ سے کہ مدد نہیں ہے، یہ کہ مدد صحابہ کی تھی، ادھر اللہ کی، ادھر اللہ کو ناراض کر رہا، ادھر اللہ سے دعا مانگ رہا.
تو یہ سوال کیا ما حقیقت ما تقول تمہارے بات کی سچائی کیا ہے یا رسول اللہ عرش اگر ہماری آنکھوں کے سامنے لا کر رکھ دیا جائے تو بھی ہمارا اتنا ہی یقین رہے گا جتنا عرش کو بغیر دیکھے ہمارا یقین ہے یہ ہمارا ایمان ہے جنت کو جنت میں جنتیوں کو گلے ملتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں جہنم میں جہنمیوں کو چیختے چلاتے ہوئے اپنے کانوں سے سن رہا ہوں گویا اللہ کا عرش میری آنکھوں کے سامنے ہے یہ کیا ہے ایمان ہے ایسا ایمان ہر فرد سے مطلوب ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ معلوم کی کہ کیا وجہ ہے وجہ کیا ہے اسے مضبوط ایمان کی کون سے ایسے اعمال ہیں جن سے ایمان بنا ہے تو اس کی وجوہات بتائیں عذبت نفسی عن الدنیا وسحرت لیلی وضمعت نہاری کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اپنے جی کو پھیر لیا ہے یہ سب سے پہلی چیز ہے حضرت نفسی عن الدنیا کہ دنیا میں کچھ نہیں ہے اے ابو ذر مسجد میں کیا کر رہے ہو یا رسول اللہ میں نے گھر نہیں بنایا دنیا میں کیا نہیں کیا سب سے بڑے قناعت والے صحابی ہیں ابو ذر کہ گھر نہیں بنایا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ گورنر ہے آج ہمارے گورنروں کا حال دیکھو کہ رعایا بھوکی مرے مہنگی مرے ان کی ساری خواہشیں پوری ہوں کہ گورنر کیسا ہے گورنر تو مسلمانوں کی تکالیف کو مسلمان کی مصیبتوں کو دیکھنے کے لیے ہوتا ہے سارے دن ملک میں حکومت کرتے تھے رات کو اپنی چٹائی لے کر جنگل میں جا کے سو جایا کرتے تھے کون ہے گورنر صاحب پی ایم سارے دن کیا کی حکومت کی اور چٹائی سمیٹ ہی اپنی جا کے جنگل میں سو گئے کیا ہے قناعت ہے اور قناعت کو زندگی گزارنے میں راحت کی کنجی بتایا ہے کہ القناعت مفتاح الراحہ کہ قناعت اختیار کرو ایمان کو بنا کر یہ راحت کی سب سے بڑی چابی ہے تو میرے محترم دوستوں کو یہ ہے صحابہ اکرام نے اپنے ایمان کو بنایا تعلمنا الایمان قبل ان نتعلم القرآن کہ ہم نے اپنے ایمان کو بنایا ہے اپنے قرآن کو درست کرنے سے پہلے کہ ایمان کو کیسے بنایا ایمان کے بنانے کا طریقہ بتایا کہ ایمان کیسے بنتا ہے کہ ایمان کا سب سے پہلا تقاضا کہ ساری کائنات سے یقین نکل کر اللہ پر آ جانے ایمان کے تقاضے ہیں اور سب سے پہلا تقاضا ہے واحد اللہ اللہ کو ایک مانو اللہ کے بڑے کو بولو یہ ہے سب سے پہلا تقاضا یا ایوہ الناس واحد اللہ فإن التوحید رأس الطاعات کہ عبادت کی بلندی ہے عبادت کی چھوٹی ہے کیا اللہ کو ایک مانو کہ نظام کائنات جتنا نظر آ رہا آنکھ دیکھ رہی ہے صبح سے شام تک جتنے نقشے آنکھ دیکھ رہی ہے جتنے نہیں دیکھ رہی ہے یہ سارے کے سارے اللہ کے محتاج ہیں یہ ہے اس طرح ایمان ہے مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کائنات کے ذروں سے کائنات کے نقشوں سے استفادے کے لیے فائدہ حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے کائنات سے یقین نکلنا شرط ہے اور یوں فرمایا کرتے تھے کہ کائنات کے جس نقشے سے یقین نکل کر خالق کائنات پر آئے گا اللہ رب العزت اس نقشے کو ایمان والے کا تابع بنا دیں گے یہ ہے صحابہ اکرام نے 100% نقشوں کا انکار کیا پانی ہے سورج ہے ہاں سردی گرمی ہے رات دن ہے یہ سارے نظام اللہ کے حوالے ہیں اللہ کے تابع ہیں کہ پانی کا برسانا پانی کہاں سے برستا ہے اللہ کے حکم سے برستا ہے پانی کہاں سے آتا ہے اللہ کے حکم سے آتا ہے انا لما طغى الماء حملناكم في الجاريه اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں علی رضی اللہ تعالی عنہ کہ اللہ رب العزت نے آسمان میں ایک فرشتے کو متعین کیا ہوا ہے آسمان میں کس کو متعین کیا ہوا ہے ایک فرشتے کو جس کے ہاتھ میں ایک پیمانہ ہے کہ دنیا میں آنے والا پانی کا ہر قطرہ کوئی قطرہ ایسا نہیں ہے جو دنیا میں پانی کا آئے مگر اس پیمانے سے گزر کر ناظرین کے فرماتے ہیں جب اللہ رب العزت نے قوم نوح کو ہلاک کرنے کا فیصلہ کیا سیلاب کے ذریعے سے تو یہ فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ رب العزت نے براہ راست پانی کو حکم دیا میری جتنی طاقت تھی پوری طاقت سے میں اس پانی کو روکنے کے چکر میں لگا لیکن یہ پانی نہیں رکا لیکن پانی تو اللہ کے خزانے سے آتا ہے
صحابہ کرام کو یقین تھا کہ جتنی چیزیں اللہ نے بنائی ہیں ان کا سوال صرف اللہ سے کیا جائے اور ہمارا حال کیا ہے ان تمہارا مہمان والوں کا ذرا سا کھیت سوکھا ذرا سی زمین سوکھی سارے کے سارے جمع ہو گئے اپنے پردھان کے پاس کیا بھائی پانی پانی نہیں آ رہا اور ایک جماعت بن کے مرکز اللہ نے ہر مسجد کو مرکز بنایا ہے ایک سجدہ اللہ کے سامنے خدا کی قسم ساری مشکلوں کا حل ہے ایک سجدہ اللہ کے سامنے کہ سارے خزانے اللہ کے ہیں ان سارے خزانوں کا حل اللہ کے پاس ہے کہ مصر فتح ہوا تو عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ گورنر بنے دیکھو سنو گورنر بنے اب مصر والے آئے کہ حضرت ہمارا قدیم دستور یہ ہے کہ جب یہ دریائے نیل رک جاتا ہے اور اس کا پانی بند ہو جاتا ہے سوکھ جاتا ہے تو قدیم دستور یہ ہے کہ ایک لڑکی کو کنواری لڑکی کو عمدہ سے عمدہ کپڑے عمدہ سے عمدہ زیور پہنا کے اس میں ڈالا جاتا ہے جب وہ گر کے جان دیتی ہے اس میں تو اس کا پانی چلنے لگتا ہے جب وہ گر کے جان دیتی ہے تو کیا ہوتا ہے زبان جاہلیت کہ جہالت کی دستور ہے جہالت کی دستور کہ پانی میں وہ جا کے گرتی ہے جان دیتی ہے پانی چلنے لگتا ہے اب ہم کیا کریں کہ بہت سخت قید سالی ہے پانی بالکل نہیں ہے فرمایا کہ بھائی اسلام یحتم ما کان قبلہ اسلام تو پہلے کی سارے فریقوں کو ختم کر دیتا ہے یہ میں بتانا چاہتا ہوں اسلام پہلے کے سب جگہوں کو ختم کر دیا اسلام کا طریقہ ہے سب سے زیادہ پاک صاف طریقہ سب سے زیادہ کامیاب طریقہ سب سے زیادہ انصاف والا دین دین اسلام سب سے زیادہ آسان دین الدین النصر اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ تمہارا دین بہت آسان ہے اپنے دین کو مشکل مت سمجھو اب دین کو مشکل سمجھتے ہیں جب سے دین کو مشکل سمجھا جانے لگا جتنے شعبے زندگی کے ہیں سب مشکل بن گئے کہ کیوں کہ دین کو مشکل بنایا تو دنیا مشکل ہو گئی ہاں یہ سنو کہ دنیا مشکل کیوں ہو گئی زندگی مشکل کیوں ہو گئی کہ دین کو مشکل بنایا ورنہ دین تو آسان ہے بہت آسان دین ہے چنانچہ فرمایا کہ اب ہم کیا کریں اتنی سب قید ساری ہے لوگوں نے مصر کو چھوڑنا شروع کر دیا کیونکہ پانی نہیں ہے بہت سب کھل لگے کہ کیا کیا جائے چنانچہ خط لکھا مدینہ منورہ عمر رضی اللہ عنہ کو کہ امیر المومنین یہ حال ہے اور پانی بالکل نہیں ہے لوگوں نے ملک چھوڑنا شروع کر دیا ہے بہت پریشانی بہت تنگی ہے کیا کیا جائے کہ خط پہنچا عمر رضی اللہ عنہ کے پاس خط دیکھا خط دیکھ کر کے جوابی خط لکھا اور جوابی خط عمر بن عاص کو نہیں لکھا جوابی خط دریائے نیل کو لکھا کہ یہ مسئلہ ہے یہ تو عمر کو لکھے خط کہ اس مسئلے کا کیا حال ہے کہ نہیں مسائل کا حل سب اللہ کے پاس ہے اللہ کے ہاتھ میں روزی اللہ نے روزی کی ذمہ داری دی ہے لا نسألک ما ترزقون نحن نرزقک آپ روزی کے چکر میں پریشان نہ ہو ہم روزی دیں گے یہ ہے کہ پانی تو اللہ کے خزانے ہیں کہیں اللہ جیل میں داخل کر کے برسا دے کہیں اللہ ایسی بارش کر دے جو اپنے باغ سے باہر نہ نکلے یہ تو اللہ کے خزانے ہیں کہاں اللہ دے دے کہ ایڑی کے رگڑنے پر ایسا پانی دے دیا کہ اس کو پیا تو اندر کی ساری بیماریاں دھل گئی اور اس نے غسل کیا تو ظاہر جتنے امراض تھے سب صاف ہو گئے وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا ایوب علیہ السلام کا پورا قصہ بیان کیا ہاں ان کو میرے لکھ ہاضا مختصر بازوں و شراب اپنے ایڑی کو رگڑو اور اس پانی کو پیو کہ سر سے پاؤں تک کے پورے جسم میں کیڑے پڑے ہوئے تھے قوم نے اٹھا کر لے جا کے کوڑے پہ ڈال دیا یہ گندا ہے سر سے پاؤں تک کیڑے پڑ گئے ہیں بیوی نے ساتھ چھوڑ دیا جتنا مال تھا ہاں جانور تھے سب ضائع ہو گئے اب وہاں پڑے ہوئے کوڑے پر اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام اور دعا اللہ سے کہ اے اللہ سر سے پاؤں تک کے جسم کا جو حال تو نے کیا منظور ہے ایک دعا ہے کہ میری زبان کو کیڑے نہ لگے کیوں کہ اس زبان سے تیرا شکر ادا کرتا ہوں
تو وہ یہ ہے حالات پر صبر. ہمیں تو ہلکی تکلیف پہنچے ہلکی سی تنگی پہنچے سب سے پہلے ایمان لٹتا ہے. دو روپے کا فائدہ نظر آئے سب سے پہلے ایمان کی بولی لگتی ہے. یہ ہے ایمان. اس کو کہتے ہیں ایمان. یہ ہے ایمان کہ اے اللہ سر سے پاؤں تک کا جو حال تو نے کیا زبان کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیے گا. کیوں کہ اس زبان سے آپ کا شکر ادا کرتا ہوں. اگر زبان کو کیڑے لگ گئے تو آپ کا شکر کیسے ادا کروں گا. ایوب یہ حال ہے. ایوب تمہارا یہ حال ہے. اپنی ایڑوں پر اگڑو اس پانی کو پیو. پانی کو پیا جتنی باطنی امراض تھے سب گر گئے. اور ظاہری پانی سے غسل کیا جتنے مرض بدن کو تھے سب گر گئے. یہ ہے اس کو کہتے ہیں یقین. ہاں اس کا نام یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والے کی ہر حال میں بھلائی چاہتے ہیں. ہر حال میں بھلائی چاہتے ہیں. چنانچہ خط لکھا ذریعہ نیل کو. حضرت نے آپ کو نہیں لکھا کہ تم ایسا کر لو ایسا کر. نہیں پانی تو اللہ کے خزانے سے آتا ہے. اور خط میں لکھا من عبد اللہ عمر امیر المؤمنین. اے دریائے نیل یہ خط اللہ کے بندے عمر یہ مسلمانوں کا ذمہ دار بنا ہوا ہے. اس کی طرف سے یہ خط ہے. اگر تو اپنی طاقت سے چلتی ہے اے دریا تیرے اندر اسی طاقت ہے کہ تو اپنی طاقت سے چلتا ہے تو ہمیں تیری ضرورت نہیں ہے. کبھی مت چلیو. اگر تجھ کو چلانے والے اللہ ہے جن کے ہاتھ میں سارے پانیوں کا خزانہ ہے تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں پانی دے دے. روایت میں آیا ہے اس خط کو بند کر کے پیش کیا اور اس میں لکھا کہ اس کو دریا نیل میں ڈال دو. کسی کو پڑھنے کی ضرورت نہیں. خط کو کہاں ڈال دو؟ دریا نیل میں. کہ سوال کیا عمرو بن عاص نے اور جواب ملا کس کو؟ دریا کو. کہ اس خط کو دریا میں ڈال دو کھولنے سے پہلے. روایت میں آتا ہے کہ خط کے گرنے سے پہلے اس دریا کا پانی چلا 10 گنا زیادہ چلا اور آج کی تاریخ تک چلتا آ رہا ہے. کبھی نہیں ہوگا. کس کے خزانے ہیں؟ تو میرے محسن دوستوں بزرگوں ایسا ایمان ہر فرد سے مطلوب ہے. اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ نے جو کام ہم کو دیا ہے یہ ایک بہت بڑا کام ہے. اپنے ایمان کو بنانے کا اپنے یقین کو درست کرنے کا ساری انسانیت کو یقین العمل پر لانے کا اپنے یقین العمل کو درست کرتے ہوئے کہ اس کام کے آنے پر جتنے پچھلے کام تھے سب کام بن. مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے محنت کی تین شکلیں بنی تھیں. تین شکلیں محنت کی کہ انبیاء علیہ السلام کی محنت اپنے اپنی قوم میں اپنے اپنے فرقے میں ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. ہر نبی اس کی زبان اس کی قوم. ایک وقت میں دو نبی ہوئے. ادھر محنت ادھر محنت. یہ محنت ختم ہو گئی. دوسری محنت فرمایا کرتے تھے صالحین کی محنت لکم دینکم ولی دین. ارے میں اپنی اپنی دیکھو اپنی نماز بناؤ اپنا کلمہ بناؤ اپنے آپ کو دیکھو تمہارے بھائی کی کیا فکر ہے. یہ بھی ختم. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت ہے. ہر دنیا کے مشرق مغرب سے شمال سے جنوب تک کوئی کلمے والا جہاں بس رہا ہے ہر کلمے والے کو دوسرے کلمے والے کا ذمہ دار بنایا ہے. اور اس کی مثال بھی ہے کہ تمہاری مثال تو ایک جسم کے اعضاء کے مانند ہے. پاؤں کی انگلی میں تکلیف ہوتی ہے تو سر میں درد ہوتا ہے پورا بدن کانپتا ہے کیونکہ پاؤں میں تکلیف ہے. ایسا ہی ہے نا. ہاتھ میں کہیں چوٹ لگ جائے گا تو کیا ہوتا ہے؟ پورے بدن میں دکھ ہوتا ہے درد ہوتا ہے. کہ نہیں یہ مسئلہ تو پیر سے متعلق ہے. ایسا نہیں ہے کہ پورے بدن سے متعلق ہے. پورا بدن اس کا بوجھ اٹھاتا ہے. تو یہ ہے. تو اللہ رب العزت نے یہ کام دیا ہے کہ اپنے دین کو کامل اور مکمل بنانے کا سب سے آسان راستہ ہے دعوت اللہ کہ دین کامل بن جائے اور اعمال کا ثواب بڑھ جائے. یہ ہے من احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا. کون کس کا دین ہے اس سے بہتر جو عمل کرتے ہوئے اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف گزارا ہے. اسے بہتر دین کس کا ہو سکتا ہے کہ اپنے دین کی پختگی اپنے ایمان کی پختگی. یہ ہے. اور اللہ رب العزت اعمال کے ثواب کو بڑھا دیتے ہیں. سب سے بڑی بات ہے کہ دعوت دے کر جو عمل کیا جائے اور
بغیر دعوت کے جو عمل کے جا رہے اس کا فرق بتلایا ہے. قید میں کیا فرق ہے؟ وہ سمجھنے کی بات ہے. اب تک اس کام کو صرف ایک تحریک سمجھتے ہیں کہ جی بہت بگڑ گیا, ہاں اصلاح کا کوئی راستہ نہیں ہے, چلے لگوا دو. چلے لگا کے آ گیا, چار مہینے لگا دے کے اصلاح ہو گئی, کلمہ ٹھیک ہو گیا, نماز پڑھنے آ گئی, مسجد میں چلا جاتا ہے, چار مہینے لگ گئے. نہیں میرے محترم دوستو بزرگوں, وہاں الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کلمہ نماز کا درست ہو جانا تو اس کام کی الف بیتے ہے, ابتدا ہے, کام کی ابتدا ہے. کلمہ درست ہو گیا, نماز پڑھنے آ گئی, کچھ تھوڑا سا قرآن سیکھ لیا, یہ اس کام کی ابتدا ہے. اس کام کی انتہا تو یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی قرآن, ان کا والا فکر ہر ہر ایمان والے کے دل میں اتر جاوے. یہ ہے دائم الفکرہ متواصل الاحزان, ہر وقت فکر مند رہنا, ہر وقت غمگین رہنا. یا رب امتی, یا رب میری امت کا مسئلہ ہے, یہ انتہا ہے. تو میرے محسن افسر کو یہ ہے کہ اس کام کو سب سے پہلی ذمہ داری سمجھے کہ دعوت یہ چلے چار مہینے کی کوئی ترتیب کا نہیں ہے, یہ پوری انسانیت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت کو جہاں پر چھوڑ کر گئے تھے وہاں پر ہر فرد کو پہنچانا, یہ دعوت کا تقاضا ہے. یہ ہے حدیث میں یہ فرمایا ہے کہ دعوت سے عمل کو کرنا اور بغیر دعوت کے عمل کو کرنا, اس میں کیا فرق ہے؟ اس فرق کو واضح کیا گیا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم جنگل میں ہو, صحیح حدیث ہے, کہاں پر ہو؟ جنگل میں, اور نماز کا وقت آ گیا, تو اگر اقامت کو کہہ کے نماز پڑھو گے تو تمہارے دونوں فرشتے تمہارے ساتھ نماز پڑھیں گے. اقامت کہی اور کیا پڑھا؟ نماز پڑھی, تو دو فرشتے تمہارے ساتھ نماز پڑھیں گے. بڑی بات ہے. اور پھر فرمایا کہ اگر اذان دی, کہ اذان کیا ہے؟ اذان دعوت تامہ ہے. اذان کیا ہے؟ دعوت تامہ ہے اذان. اور امت کو نماز کے لیے جوڑنے کا ایک ایسا سبب ہے جو اللہ رب العزت نے ایک فرد واحد کی فکر پر دے دیا. کہ عمر رضی اللہ عنہ کی بھی یہی فکر تھی کہ کیسے لوگوں کو نماز کے لیے جوڑے, لیکن ایک صحابی, ہم اور آپ شاید نام بھی نہ جانتے ہو, عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی, یہ ہے اس فکر پر اللہ تعالیٰ نے اذان کا کام دے دیا. کتنا بڑا کام دے دیا, کتنی بڑی چیز کھول دی, اس کے فکر پر, ایک آدمی کے فکر پر قیامت تک کے لیے راستہ ہموار کر دیا. کیسے نماز کے لیے جوڑنا ہے. اس لیے دعوت کے کام میں سب سے بڑی ضرورت اپنی فکروں کی ہے. علماء کرام فرماتے ہیں سب سے بڑا گناہ بے فکری ہے. سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ بے فکری. میں نے فکر دی ہے, اس فکر کا صحیح استعمال ہو تو قیامت تک ہدایت کی راہیں کھل جائیں. جیسے یہ کھلی ہے کہ اذان کے سے مشورہ ہوا کہ لوگوں کو نماز کے لیے کیسے جوڑے, تو عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی مسجد میں چلے گئے اور جا کر اعتکاف کی نیت سے مسجد میں رہے, نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا, اے اللہ جب تک تو اس مسئلے کو حل نہیں کر دے گا کہ امت کو نماز کے لیے کیسے جوڑے, تو اللہ نے ایسی فکروں پر اذان دے دی کہ قیامت تک, مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک, کوئی رنگ کوئی زبان کوئی کسی قسم کا انسان, سب کا ایک لفظ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر, جس کی فکر ایک آدمی کی فکر. تو یہ حدیث پاک میں آتا ہے, پھر اگر تم جنگل میں ہو اور اذان دے کر کے نماز کو پڑھتے ہو تو اللہ کے لشکر میں سے اتنا بڑا لشکر تمہارا ساتھ نماز پڑھتا ہے, لا یرا طرفا, جس کے دونوں کنارے دیکھے نہیں جا سکتے. یہ کس کی برکت ہے؟ دعوت دی ہے, چاہے کوئی سننے والا نہیں ہے, پورے جنگل میں کوئی سننے والا نہیں ہے, لیکن اذان دی. اس لیے بات کو پہنچانا یہ اللہ کے قبضے میں ہے, ہمارے ذمے آواز کو لگانا ہے. ہمارے ذمے کیا ہے؟ آواز کو لگانا. جو آواز کو لگانے کا طریقہ ہے,
کہ آواز کو لگانے کا طریقہ یہ نئے طریقے نہیں ہیں آواز کو لگانے کا ایک طریقہ ہے خدا کی قسم اور وہی طریقہ کامیاب ہے ہاں یہ بھی سب سے اہم بات آج کرنا کہ ہر زمانے کے طریقے ہوتے ہیں آج کے زمانے کے طور طریقے مختلف ہیں آئندے کے طور طریقے مختلف ہوں گے گزشتہ زمانے کے طور طریقے مختلف تھے کہ ہر زمانے کے اپنے طور طریقے ہوتے ہیں لیکن دین کو پھیلانے کے دین میں کامیاب ہونے کا ہر زمانے کا ایک طریقہ ہے صحابہ کہ اس میں ہر زمانے کا طریقہ کا اعتبار نہیں ہے کہ آج کے زمانے کا طریقہ وہ آج کے دین کو پھیلانے کے لیے نہیں کہ ہر زمانے میں دین کو پھیلانے کے لیے صحابہ کا طریقہ ہے اپنی جان اپنے مال کو لے کر سارے عالم میں پھرنا یہ ہے کہ نہیں آج تو سہولتیں ہیں راحت ہے یہاں سے بیٹھ کر مجھے کم دعوت دے دو کہ دعوت مؤثر نہیں ہے وہ صرف بات کو پہنچانا ہے مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے بات کو کان میں اتارنا اصل نہیں ہے بات کو دل میں اتارنا اصل ہے اور بات دل میں اترتی ہے انسان کے مجاہدے سے یہ اصل بات ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک مجاہدے کی صفت ایسی بنائی ہے جو اللہ کے تمام مخلوقات میں صرف انسان سے متعلق ہے فرشتوں کا بھی مجاہدہ نہیں ہے جانوروں کا مجاہدہ کسی چیز کا مجاہدہ نہیں ہے سوائے انسان کے کہ فرشتوں کو تو اللہ نے اس فرشتوں کو جس کام میں لگایا ہے اس میں لگا ہوا کوئی سجدے میں ہے تو کوئی رکوع میں ہے ذاتی بشری کوئی تقاضے نہیں ہے فطری کوئی تقاضے نہیں ہے نہ گرمی کا نہ سردی کا نہ بھوک کا نہ پیاس کا کہ کوئی تقاضا نہیں ہے تو کسی چیز کا مجاہدہ بھی نہیں ہے یہ ہے کہ انسان کو اللہ رب العزت نے مجاہدے کی جو صفت ہے وہ صرف انسان کو دی ہے صرف انسان کو دی ہے تو یہ فرمایا کرتے تھے کہ داعی کے مدعو کے اوپر داعی کی بات اثر نہیں کرتی بلکہ داعی کی قربانی اثر کرتی ہے یہ اصل بات ہے تو میرے محترم دوست بزرگوں یہ ہے کہ دعوت دے کر اللہ کے ہر بندے کو اللہ سے جوڑنا اس کا نام دعوت اور تبلیغ ہے کہ کس طرح اللہ کا ہر بندہ اللہ سے جڑ جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر امتی اپنی تمام تر ضروریات کو اپنی نماز سے متعلق سمجھے اپنے اللہ کے احکام سے متعلق سمجھے یہ ہے اسی کے لیے مسجد کی محنت دی گئی تھی کہ مسجد کی محنت کس نے دی گئی تھی کہ اللہ کا ہر بندہ اپنے تمام تر مسائل کو براہ راست اللہ سے حل کروا لے اس لیے مسجد کا مال دیے گئے یہ اہم بات ہے کہ اللہ کا ہر بندہ اپنے تمام ضروریات کو کس سے حل کرا لے براہ راست اللہ سے حل کرا لے کہ مسجد کے جو اعمال دیے گئے تھے یہ تو اس لیے تھے کہ آنے والوں کی تربیت آنے والوں کے دین اور ایمان کی ذمہ داری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر آنے والے کی نماز کو خود درست کرایا کرتے تھے کہ جاؤ جا کے نماز پڑھو تم نے نماز نہیں پڑھی تم جا کے وضو کرو تمہارے وضو میں یہ کمی ہے وہی جملے اقاب من النار بغیر وضو اپنی اڑیوں کو دیکھ یہ سوکھی ہے اپنی نماز کو دیکھ جس میں جلدی ہے ایک ایک فرد کی نماز دیکھا کرتے تھے کہ یہ مسجد کے اعمال دیے گئے تھے مسجد کے عمل میرے محترم دوستو بزرگوں مسجد کے عمل کی ایک بالکل سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہمارے بستی کے 100% مردوں کو 100% ایمان والوں کو اپنی تمام تر ضروریات کا حل مسجد میں نظر آنے لگ جائے اس کا نام مسجد کی محنت ہے کوئی بھوکا ہو تو مسجد میں آوے سب سے پہلے ہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنے شعبے تھے مسجد سے متعلق تھے سب سے بڑی کمی اس زمانے کی یہ ہے کہ مسجد کو صرف 5 وقت کی نمازوں کے لیے سمجھا ہے کہ 5 وقت کی نمازیں ہو گئی مسجد بنی ہاں کہ منافقین تو 7 وقت کی نماز پڑھتے تھے مسجد میں اور مشورے میں شریک ہوا کرتے تھے ان کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو لیا کرتے تھے ہاں اور ایمان والا 5 وقت کی نماز پڑھنے کو یہ مسجد کی آبادی سمجھے یہ کیسے ممکن ہے کہ 5 وقت کی آباد 5 وقت کی نماز کو مسجد کی آبادی سمجھے کہ نہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 100% طبقے مسجد سے متعلق تھے اے عمر مسجد میں کیا کر رہے ہو یا رسول اللہ بھوکا ہوں اے ابو ذر مسجد میں کیا کر رہے ہو یا رسول اللہ گھر ہی نہیں بنایا یا رسول اللہ چور آیا ہے کیا کرے کہ مسجد میں رکھو اے اللہ کے رسول مہمان ہیں وہ اپنے تکلیف آئے ہیں کیا کرے کہ مسجد میں رکھو اے اللہ کے رسول بہت فرضہ ہے کہاں ہے مسجد میں آئے یہ تربیت دی
کہ 100% جتنے دنیا دین کی اور دنیا کی جتنی ضرورتیں ہیں سب کا حل مسجد سے ہے ایمان والے کا. اس لئے مسجد کی محنت کو اپنی محنت بنانا ہے. اس لئے کہ مسجد کو آباد کرنے والے وہ ایمان والے ہیں. مولانا استاد رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ 99% امت کے اندر جو برائیاں زندہ ہوئی ہیں یہ اپنی مسجد کو آباد نہ کرنے کی وجہ سے ہوئی ہیں. ورنہ زائد وقت کہاں گزرتا مسجد میں کہ صاحب یہ ہیں شادی کر کے مسجد میں بیوی آئی یا رسول اللہ یہ میرا شوہر ہے رات دن مسجد میں رہتا ہے گھر والوں کے پاس تو آئے یعنی مسجد نکالنا پڑتا تھا. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایمان والا مسجد میں ایسا ہوتا ہے جیسا مچھلی پانی کے اندر ہوتی ہے مطمئن اور منافق مسجد میں ایسا ہوتا ہے جیسا پرندہ پنجرے کے اندر ہوتا ہے. اس لیے فرمایا کہ مسجد میں دل کا نہ لگنا یہ نفاق کی سب سے بڑی علامت ہے کہ مسجد میں دل نہیں لگتا نماز پڑھی اور بھاگنے کی فکر میں یہ اس لیے فرمایا تو اپنی مسجدوں کو آباد کرنا سب سے پہلے اس کا عزم کریں پورا مجمع آئے ہوا ہر فرد کہ اپنے مسجد کو سب سے پہلے آباد 100% دین ہمارا اس سے متعلق ہے 100% دین 100% کامیابی زندہ ہو جائیں گی صرف مسجد معمول پر آ جائیں. مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت نے مدینہ کو خیر کی بستی بنایا اور پورے عالم کو اس ایک مسجد سے روشن کیا جبکہ اس مسجد میں خود سب میں حسن تک چراغ نہیں تھا. میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں ایک مسجد کا بنانا ہے ایک مسجد کا آباد کرنا ہے. مسجد تو کوئی بھی بنا دے بہت سے غیر ہیں اغیار جنہوں نے مسجد بنائی ہے ایمان والوں کے لیے بہت سے ہیں کہ مسجد کا بنانا اس کے ہر شخص کے اوپر اس کی ذمہ داری نہیں ہے اس کے پاس وسعت ہے بنا سکتا ہے مسجد کو بہت بڑی فضیلت ہے مسجد کو بنانا. حدیث پاک میں آتا ہے من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ جو اللہ کے لیے مسجد بنا دے دنیا میں جنت میں اس کا گھر بن گیا. کہ مسجد کو مزین کرنے کے فضائل ہیں مسجد کو بنانے کے فضائل ہیں لیکن یہ کام وہی کر سکتا ہے اس کے پاس وسعت ہے وہ اس کام کو کر سکتا ہے انجام دے سکتا ہے کہ اللہ نے وسعت دی مسجد بنا دی. لیکن میرے محترم دوستو بزرگو مسجد کو آباد کرنے والا ہر کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے والا کس حال میں ہو کھانے کو ایک روٹی کا لقمہ اس کے پاس نہ ہو پینے کو ایک گھونٹ پانی نہ ہو لیکن مسجد کو آباد کر سکتا ہے. اس لیے قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر مظہری میں اس کو لکھا ہے انما یعمر مساجد اللہ کی تفسیر میں لکھا ہے کہ تعمیر مسجد تو اس میں ایمان کی حلقے ہوں اس میں مختلف قسم کی حلقے ہوں جو صحابہ کرام کا معمول تھا حلال حرام کے تذکرے قرآن کی تفسیر کے حلقے یہ اس کا معمول تھا مسجد کا. پھر اس کا اثر تھا کہ قرآن سکھایا جا رہا حلقوں کے اندر کہ قرآن سکھایا جا رہا اب ایسے قرآن پڑھنے والے بنے یا رسول اللہ میں رات قرآن پڑھ رہا تھا آسمان سے میں نے دیکھا کہ ایک روشنی آ رہی ہے اتر کر لالٹین کے مانے یا رسول اللہ یہ کیا تھا فرمایا رات جو تم قرآن پڑھ رہے تھے اس قرآن کو سننے کے لیے آسمان سے فرشتے اتر رہے تھے صبح تک اگر قرآن پڑھتے رہتے پورا محل ان فرشتوں کو دیکھتا. بتاؤ ہم اور آپ جو قرآن پڑھتے ہیں ایک لفظ سمجھ میں نہیں آتا کیا پڑھ رہے ہیں کیا زبان سے نکل رہا ہے کیا مطلب کیا معنی ہے. تو سب سے پہلے یہ ہے اپنے مسجد کو وقت دینا. اس سے مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جتنا یہ مسجد تمہاری مسجد نبوی کے طریقے پر آئے گی اپنے اعمال کے اعتبار سے تمہارے پورے محلے کا نظام مدینے کے نظام کے جیسا ہو جائے گا صحابہ کے معمول کے مطابق. یہ سب سے اہم بات ہے کہ دین کی ایسی فکر ان لوگوں کے اندر تھی یہ مسجد کی محنت کی برکت تھی کہ بچے کے اندر عورتوں کے اندر دین کے مٹنے کا غم ہے دین کے حیا کی فکر ہے. کہ اتنی سخت بات ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرما دی کیا فرمایا یوں فرمایا کہ اگر جنگل سے درندے آ جائیں جنگل سے کیا آئے درندے اور امہات المومنین اور ہماری بیویاں ہماری عورتیں ان کی لاشوں کو درندے گھسیٹتے ہوئے پھرے مدینے کے اندر کوئی دفن کرنے والا نہ ہو ان عورتوں کو یہ تو ابو بکر کو برداشت ہے لیکن اس موقع پر یہ غصہ میں کہ جماعت رک جائے یہ دین میں کوئی کمی آ جائے ابو بکر کو برداشت نہیں. اس لیے میرے محترم دوستوں بزرگوں یہ ہے
اس کام کو سب سے پہلی ذمہ داری سمجھنا اللہ کے راستے میں نکلنے کو اللہ کا فریضہ سمجھنا اللہ کے راستے میں نہ نکلنے کو اللہ کی ناراضگی کا سبب سمجھنا ہے یہ سب سے بڑی بات ہے صحابہ کرام جیسے اس راستے میں نکلنے کو ثواب سمجھا کرتے تھے نہ نکلنے کو اللہ کی ناراضگی سمجھا کرتے تھے کہ اللہ ناراض ہے اللہ کے رسول ناراض ہے کہ بیویوں کو الگ کر دیا گیا زمین دنگ ہو گئی ایسا کون سا جرم ہو گیا کہ صحابہ سے تو سارے کام ہوئے ہیں اللہ نے کرائے ہیں صحابہ سے جتنے گناہ ہوئے اللہ نے کرے ایسا صحابہ کا کہ صحابہ کی تحقیر دل میں نہ آئے بلکہ یہ تو اللہ نے کرائے ہیں تاکہ شریعت زندہ ہو کہ ہر قسم کے کام ہوئے ہیں لیکن اس موقع پر کون سا جرم ہوا کہ قرآن میں آیت نازل ہو گئی قیامت تک آنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو یہ تین بیچے رہ گئے زمین پر تنگ ہو گئی ان کی بیوی کو انشاءاللہ کر دیا گیا اللہ کے رسول ناراض ہو گئے جگری دوست نے سلام کا جواب دینا چھوڑ دیا کیا بات ہو گئی کہ ایک موقع پر اللہ کے راستے میں جانے سے پیچھے رہ گئے اور یہ بھی نہیں کہ انکار کیا ہو کہ انکار نہیں کیا میرے محترم دوستوں بزرگوں یہی کام ہے اس سے ہدایت عام ہوگی ہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری محنت کی انتہا بتائی ہے کہ لا يبقى على ظهر الارض بيت مجر ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام ایسی محنت کرو ایسی جان دے دو اسلام کے اوپر اپنی جان اپنے مال اپنے وقت کو فارغ کر کے کہ روئے زمین پر مشرق مغرب شمال اور جنوب میں میرے محترم دوستو بزرگو کوئی ایسا کچا پکا گھر ایسا باقی نہ رہے جہاں اسلام نہ پہنچ جائے کہ ہم نے دیکھا ہی کیا ہے اپنے میواد سے باہر نکلے ہی کیا ہے ابھی تو ہم اپنے مال کو لے کر اپنی شادیوں میں اسراف کے مواقع تلاش کر رہے ہیں اتنا مال دیا ہے اپنی بیٹی کی شادی ایسے کروں گا اور ویسے کروں گا ابھی ہم نے دیکھا ہی کہاں ہے کہ اللہ کی مخلوق کلمے کی کتنی پیاسی ہے ایک ایک وقت میں ایک ایک ہزار جماعتوں کا مطالبہ ہے کہ پورے پورے میلوں سفر کر لو سب مسلمان آبادی ہے کوئی ایک کلمہ نہیں جانتا اس کی ذمہ داری کس کے اوپر ہے کیا کوئی نبی آنے والا ہے کون ہے اس کی ذمہ داری اٹھانے والا میرے محترم دوستو بزرگوں اس امت کے خیر امت ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہی بیان کی ہے کہ تم نبی والے کام کو لے کے نبی والے فکر کو لے کے اس کے غم کو لے کے دنیا کے ہر ہر کونے میں پھرو اس لیے تم بہترین امت ہو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بہترین امت ہونے کی وجہ یہ ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے اگر ہر حال میں بہتر ہوتے اپنے میواد میں رہو خوب ڈنڈے بجاؤ خوب اپنے کھیتیوں کو سنبھالو خوب مال جمع کرو خوب عمارت بناؤ خوب بکریوں کو چراؤ اگر اس لیے بہتر ہو تو کچھ بھی کرو بہتر ہو لیکن فرمایا انتم خیر امتن اللہ نے نہیں فرمایا اللہ نے فرمایا کنتم خیر امتن خلقت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑو ہر غلط کام کرنے والوں کو اس کی برائی سے روکو تو تم بہترین امت ہو اللہ ہمیں بہت عمل کی طرف سے فرمائے اس لیے ہمارے اجتماع کی کامیابی یہ ہے کہ جتنا بندہ جتنا انسان یہاں آیا ہے جو انسان جو فرد یہاں آیا ہے یہاں سے اللہ کے راستے میں نکلنے کی نیت کرے پورا ہو گیا ہے جو شخص یہاں آیا ہے یہاں سے اللہ کے راستے میں نکلنے کی سب سے پہلے نیت کرے ہمارا جتنا کامیاب جب ہوگا قرآن صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اگر اللہ کے راستے میں نکلنے کے علاوہ کسی اور مقصد سے جڑنا ہوا ہے تو یہ جڑنا ہمارا جڑنا نہیں ہے صحابہ کا جڑنا تو کیا تھا کہ یہاں جڑ کر سارے عالم میں بکھرنا ہے سب نیت کریں مغرب کے بعد بیان ہوگا کوئی فرد ایسا نہ ہو سب نیت کریں ارادے کریں جو نیت کر چکے ہیں ارادے کر چکے ہیں جماعت بن گئی ہے وہ دوسروں کو تیار کریں مغرب کے بعد کے بیان میں کوئی فرد ہم انشاءاللہ ایسا اجتماع کرنا ہے اس میواد میں کوئی انسان ایسا نہ بچے جس کا نام اللہ کے راستے میں نکلنے میں نہ آ جائے ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ تھوڑا سا وقت بچا ہے یہ بہت قیمتی وقت ہے حاصل